السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو هريرة، كيا حال ہے آپ کا؟ الحمد لله. Alright. آپ کا جز 8. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پڑھنا شروع کریں. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول. زخ زا کو اور سختی سے پڑھیں. زخرف القول غرورا. ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله يبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكون من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو
يعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم عليه کو ٹھیک کریں. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل قال لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم فإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس فمن مثله في الظلمات كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسول الله الله أعلم حيث يجعل نہیں، لسانه. سو کو تھوڑا سا بھی لمبا نہ کریں. اللہ اعلم حیث یجعل رسالته. الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد
بِمَا كَانُوا يَمْكُرُونَ فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون لا يؤمنون، پورے ہونٹوں کو گول کریں. لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم في بعض اوئے الظالمين وَكَذَلِكَ، کیا کر رہے ہو؟ وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا هم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين صدق الله العظيم. صدق الله العظيم Good boy. Screen نظر آ رہی ہے؟ جی Okay. سورة البقرة مدنية بسم الله الرحمن الرحيم الف لام میم. یہ تین حروف، یہ حروف مقطعات میں آتے ہیں، ان کا مطلب صرف اللہ ہی جانتا ہے. ذالک، یہ ذالک الکتاب، یہ کتاب، لیکن اکثر ترجموں میں وہ کتاب بھی نہیں. ذالکا جو ہے اصل میں
اس کے معنی ہے وہ، یعنی کہ آپ سے جو چیز دور ہو، فاصلے پہ ہو، اس کے لیے ذالک یوز ہوتا ہے، اور قریب جو چیز ہوتی ہے اس کے لیے ہذا یوز ہوتا ہے، ہذا، ٹھیک ہے، ہذا قریب کے لیے ہوتا ہے، یعنی یہ، اس کا مطلب یہ بنے گا، ذالک جو ہے وہ دور کی چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے. اچھا اب یہاں پہ ذالک الکتاب کیوں ہے، ھذا الکتاب کیوں نہیں ہے، یہ سوال پیدا ہوتا ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ قرآن حکیم کلام کی صورت میں اترا تھا، سپیچ کی صورت میں اترا تھا. کس صورت میں اترا تھا؟ سپیچ کی صورت میں. یعنی اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام جو کہ فرشتے ہیں ان کو سنایا، پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو سنایا، انہوں نے پھر صحابہ کو سنایا، تو یہ سن کے آگے، سن سن کے آگے منتقل ہوا. صحابہ میں سے کچھ صحابہ کو لکھنا آتا تھا، انہوں نے اس کو لکھ لیا، لکھ لیا. اس وقت کے زمانے میں پتوں کے اوپر، پتھروں کے اوپر، کھجور کے پتوں کے اوپر، کاغذ نہیں تھا اس وقت، مختلف چیزوں پہ لکھا اس کو. بعد میں جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا دور آیا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے مشورے پر اس کو کتابی شکل دی گئی، یعنی مختلف جگہوں پہ قرآن کی آیات لکھی ہوئی تھی، ان کو کمپائل کر کے ایک بک فارم دے دی. بات سمجھ آ گئی ہے؟ ذالک الکتاب میں وہ اشارہ ہے کہ لیٹر آن اس نے کتابی شکل اختیار کرنا ہے، تو ذالک اس لیے استعمال ہوا ہے، یعنی کہ وہ. لیکن اردو میں ترجمے کو سمجھنے کے لیے، سمجھنے کی آسانی کے لیے انہوں نے اردو ترجمہ یہ کر دیا ہے، جبکہ صحیح ترجمہ ایگزیکٹ بننا تھا وہ کتاب، لیکن سمجھنے کے لیے کہ انسان کو سمجھ آ جائے کہ یہ کیا بات ہو رہی ہے، یہ کتاب قرآن کی بات ہو رہی ہے. یہ کس کی بات ہو رہی ہے، کون سی کتاب؟ قرآن. قرآن پہلے کلام ہے، کتاب بعد میں ہے. بات سمجھ آ گئی؟ کلام کا مطلب سپیچ، زبانی جو بولی جاتی ہے، چیز بولی جاتی ہے. کتاب قرآن پہلے جو ہے بولنے کی صورت میں تھا اور سننے کی صورت میں تھا، بعد میں اس کو ان آیات کو ریٹن فارم میں کنورٹ، یعنی اس وقت بھی ریٹن ریکارڈ تھا لیکن بکھرا ہوا تھا. کتابی شکل کمپائلیشن جو تھی وہ حضرت ابو بکر کے دور میں ہوئی ہے رضی اللہ عنہ. ذالک یہ الکتاب کتاب. لا ریب، لا کا مطلب نہیں، ریب کا مطلب شک، نہیں ہے شک. فی ہی اس میں، فی کا معنی ہے میں، اور ہا جو ہے وہ آگے ضمیر آ رہی ہے، ٹھیک ہے. فی ہی یعنی کہ اس میں، ہی جو ہے وہ فیمیل کے لیے یوز ہوتا ہے، مونس کے لیے. تو کتاب عربی میں مونس کا ہوتا ہے، اس کا صنف مونس کی ہے، لہذا فی ہی، ٹھیک ہے، نہیں ہے شک کوئی اس میں، کس میں، قرآن میں. ذالک الکتاب یہ کتاب ہے، اس میں کوئی شک نہیں، یہ کتاب ہے اس میں کوئی شک نہیں. ہدل، خدا، ہدایت، ہدن ہدایت، لل، لام شروع میں حرف جر آ رہا ہے تو یہ لل ہو گیا، لام کا مطلب ہے لیے. للمتقین، پرہیزگاروں کے لیے. پرہیزگار کون ہوتا ہے؟ جو گناہوں سے بچتا ہے اور نیک کام کرتا ہے. پرہیزگار کون ہوتا ہے؟ جو گناہوں سے بچتا ہے اور نیک کام کرتا ہے. ہاں، تو مطلب کیا ہوا، یہ کتاب اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہدایت کی کتاب ہے، ان لوگوں کے لیے جو پرہیزگار ہیں، ٹھیک ہے. شرط لگا دی پرہیزگاری کی، کتاب سے ہدایت حاصل کرنی ہے تو پرہیزگاری ضروری ہے، یعنی اپنے دین کے معاملے میں جو سنجیدہ لوگ ہیں، جو گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، پہلی بات وہ گناہوں کا علم رکھتے ہیں، کون کون سا عمل گناہ ہے. بہت سارے لوگوں کو یہ پتہ بھی نہیں ہے وہ جو کام کر رہے ہیں وہ گناہ کے اندر آتا ہے،
لہذا گناہوں کا علم ہونا ضروری ہے کہ اسلام کے نزدیک کون کون سے اعمال گناہ ہیں، لہذا علماء سے جا کے پوچھنا چاہیے بھئی کون کون سے گناہ ہیں جو آج کل لوگ عام کر رہے ہیں لیکن ان کو پتا بھی نہیں کہ وہ گناہ ہیں، ٹھیک ہے؟ اور مثلا میوزک سننا یہ گناہ کا کام ہے، یہ اچھا کام نہیں ہے، بہت سارے لوگ اس کو کہتے ہیں روح کی غذا، روح کی غذا نماز ہے، روح کی غذا قرآن ہے، روح کی غذا ذکر ہے، روح کی غذا درود ہے، روح کی غذا میوزک نہیں ہے. جب انسان فوت ہو رہا ہوتا ہے اس کو سورہ یاسین سنائی جاتی ہے، مائیکل جیکسن کے گانے نہیں سنائے جاتے، تاکہ روح کو سکون ملے، تاکہ روح آرام سے جسم سے نکل کے اوپر اپنے خالق کے ساتھ جا کے مل سکے، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا روح کے اندر بیتابی اور بے چینی ہوتی ہے، آخر کار وہ ساری زندگی اس جسم میں رہی ہوتی ہے، اس کو چھوڑنا اس کے لیے مشکل ہوتا ہے، تو قرآن کی برکت سے اس کے اندر طمانینت آتی ہے، ایمان تازہ ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ آسانی فرماتا ہے. اس لیے سورہ یاسین پڑھی جائے گی جب انسان فوت ہونے کے قریب ہو، میوزک نہیں. لہذا روح کی غذا قرآن ہے، نماز ہے، ذکر ہے، درود ہے. اسی طرح شراب حرام ہے، گناہ ہے، ٹھیک ہے؟ غیر عورتوں کو دیکھنا، ٹھیک ہے؟ جو آپ کی ماں نہیں ہے، بہن نہیں ہے، آپ کی بیوی نہیں ہے، آپ کی بیٹی نہیں ہے، اس کے علاوہ کسی اور کو دیکھنا یہ جائز نہیں ہے، یہ گناہ کا کام ہے. بہت سارے لوگ اس کی پرواہ نہیں کرتے، اس کو گناہ سمجھتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا قرآن کا اثر، قرآن سے ہدایت کون حاصل کرے گا، قرآن کو کی سمجھ کس کو آئے گی، قرآن سے سیدھا راستہ کون سیکھے گا، وہ جو کہ پرہیزگار ہے، جو برے کاموں سے بچتا ہے، نیک کام کرتا ہے. بات کلیئر ہوئی؟ آل رائٹ، انشاءاللہ باقی بعد میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.